تو صبر کر لینا اب میں مقتل کی سمت جاؤں گا ٹھوکرے ہر قدم پکاؤں گا تیرے کڑی الجوان کا لاشا اپنے کاندھے پہ میں اٹھاؤں گا اپنے کاندھے پہ میں اٹھاؤں گا جب میں لاؤں گا لاشا خون میں تیرے تو صبر کر لینا اپنا گلا علی اکبر کی ماں سے کیا فرماتے امام مدنی لینا اپنا ایک لوٹ علی اکبر کے لیے مصیبت کافی نہیں ہے وہاں رہا تھا وہ صبر کر وہاں رہا تھا وہ دکھانا ہے تو لینا ایک لوٹ اکبر میں لے تو صبر کر لینا چین مر کر بھی پائے گا نہ پسر پیوا جائے گا حلق پر خنجر پھسنا پر چڑھایا جائے گا کنک تن سے جدا سر اکبر کنک تن سے جدا سر اکبر دیکھ کر اس کے سر کو نیزے پر اپنا ایک لوٹ کر اکبر ام لیلا تو صبر کر لینا اپنا ایک لوٹ کر اکبر ام لیلا تو صبر کر لینا اے عالم سے آئے پھر یہ صدا السلام علیک شاہ خدا سن کے آواز اپنے اکبر کی نوازار پی چلے مولا اے نوازار پی چلے مولا کہتے تھے سر کو پیٹ کر سرور تو صبر کر لینا اپنا